तुम इस तरह किया करो, जब देखा करो ना तो महबूब के जलवे देखने की कोशिश करो, और जब तुम्हारा सुनने को दिल करे तो मदीने वाले की बात सुना करो, और जब तुम्हारा बोलने को दिल करे तो फिर मेरे महबूब की नात पर बात करो। ये अपने आज़ा को इस काम लगाओ। ये तुम्हारी मोहब्बत मुस्तफ़ा करीम अलैहिस्सलातु सलाम में ये चीज़ें तुम्हारे लिए दलील बन जाएंगी, ये एक नमूना बन जाएंगी कि हुजूर से प्यार है। नबी पाक अलैहिस्सलाम का ज़िक्र मेरी और आपकी नात का, तारीफ़ का मोहताज नहीं। क्यों कि रब फरमाता है वरफ़अना लका ज़िक्रक, ए महबूब हमने आपके लिए आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया है, हमने आपके लिए आपके तज़किरे को बुलंद कर दिया। तो जिनके ज़िक्र को अल्लाह ने बुलंदी दे दी है, उस पर कोई शायर नात न भी लिखे, कोई अच्छा नात खा नात न भी पढ़े, माअज़ल्लाह कोई मजमा नात सुनने न भी आए, हुजूर का जिक्र तो अल्लाह ने बुलंद कर दिया है। लेकिन याद रखो कि जब शेर हुजूर की तारीफ़ में लिखा जाता है तो शेर लिखने वाला अपना कलाम सवार लेता है, और जब महफिल नात में लोग आके बैठते हैं, हुजूर के नाम पे बैठते हैं, वो किसी सियासी जलसे के लिए जमा नहीं होते, वो अपने किसी दुनियावी मकसद के लिए एहतजाज करने जमा नहीं होते, वो हुजूर की मिलाद के नाम पर इकट्ठे होते हैं। खल्लाक़े आलम के फरिश्ते तो गवाही देते होंगे ना, या अल्लाह देख के आए हैं हम, वो तेरे महबूब के लिए जमा हुए थे। नात खानों, क्या कमाल हो जाए अगर हम नात खानी के साथ मुखलिस हो जाएं। तुम्हें पता चल जाएगा जब सुबह क़यामत तुम्हारी इस नात खानी का वज़न होगा, तुम्हें मज़ा आ जाएगा। सबसे आगे आगे हसन बिन साबित होंगे, और फिर ये नात खानों की पूरी लाइन हुजूर की बारगाह में जाएगी। तुम अपने आप को क्यों कमज़ोर करते हो? चंद हज़ार पे बेच के मेरी मिल्लत के नात खानों में ला शरीफ आ गया। नात के हुस्न को समझो तो सही यारो, सबसे आगे नात खानों की लाइन में हजरत हसन बिन साबित होंगे, और क़यामत तक जो हुजूर की नात पढ़ने वाला होगा वो सारे इस लाइन में होंगे। तुम्हें पता है इस लाइन में कौन कौन होगा? मुल्ला अब्दुल रहमान जामी भी होंगे, सादी शराजी भी होंगे। इस लाइन के अंदर चलते चलते तुम्हें डॉक्टर अल्लामा इकबाल भी मिलेंगे, तुम्हें यहाँ इमाम अहमद रज़ा फाज़िल बरेलवी भी मिलेंगे, तुम्हें कहीं इसी तर्ज में कलाम करते नात पढ़ते आज़म चिश्ती मरहूम भी मिलेंगे, मोहम्मद अली ज़हूरी भी मिलेंगे। तुम्हें इसमें नात पढ़ते पढ़ते कई लोग मिलेंगे। इतने नसीबों वाले हो। उस लाइन में जाओगे जिस लाइन में रसूलुल्लाह के गुलाम लगे होंगे। आला हज़रत कहते हैं तेरी ज़ुबान हुजूर के लिए, हुजूर के लिए ये अल्लाह ने बनाई है, अपने जिक्र के लिए, महबूब करीम की नात के लिए। तो क्या करें? और यार सारा दिन इसने बातें तो करनी है, अल्लाह जानता है ये बातें करने का दौर है। चुप नहीं बैठते। बाज़ लोगों को कहना पड़ता है कि चल यार कोई 10 मिनट चुप भी कर जा, कोई हमें भी मौका दे थोड़ा सा बोलने का, और कोई तू थोड़ी सी सुन भी ले, किसी की कहना पड़ता है। इतनी जो बातें करते हो, इतनी जो खुशामदे करते हो, तो आला हज़रत मशवरा देते हैं, फरमाते हैं जिक्र उनका छेड़िए हर बात पर, जिक्र उनका छेड़िए हर बात पर। बात शादी को हो तो हुजूर का जिक्र छेड़ दो कि नबी पाक का शादी का तरीका क्या है, हुजूर ने यहाँ क्या हमारे लिए तरीका मुबारक छोड़ा है। जिक्र उनका छेड़िए हर बात पर। तो अगर जिक्र बच्चे के अकीके का हो तो देख लो हुजूर ने हमारे लिए क्या सुन्नत छोड़ी है। अगर यहाँ मौका तिजारत का हो तो देख लो नबी पाक ने तिजारत के मामले में क्या अहकामात दिए हैं। अगर मौका हो ज़िंदगी में आजमाइश का तो फिर भी देख लो हुजूर का क्या यहाँ हमारे लिए तर्ज़ हयात है। और अगर मौका हो अल्लाह की दी हुई नेमत का तो फिर भी देखो कि हुजूर के नकूश राह क्या हैं। बस अपने आप को हर वक्त हुजूर के ख्याल में गुम कर लो। फाज़िल बरेलवी का मशवरा है, वो कहते हैं ठोकरें खाते फिरोगे उनके दर पे आ पड़ो, वरना तो ठोकरें हैं ज़माने की। लोगों की तारीफ़ कितनी को करोगे, कितनी को थका देंगे तुम्हारी ज़ुबानें। हुजूर की तारीफ़ करो, ठोकरें खाते फिरोगे उनके दर पे आ पड़ो। काफ़िला तो है रज़ा, अव्वल गया आखिर गया, हुजूर के दरवाजे पे आओ, नबी पाक की तारीफ़ करो, और फिर हुजूर की तारीफ़ सुने। मैं बड़े दर्द के साथ एक बात अर्ज़ करूं, मैं बड़े दर्द के साथ, दुखी दिल के साथ एक बात अर्ज़ करूं। मिलाद की महफिलों में गरीब लोग रह गए।
वो अमीरों, तुम सियासी जलसों में बड़े शौक़ से जाते हो, तुम्हारी पजारो भी जाती है, उस पर किसी सियासतदान का फ़ोटो भी लगाते हो, झंडा भी लगाते हो, बड़े खर्चे करते हो, जेबों से पैसे लगाते हो। क्या अजीब तुम्हारी मंतक है, जिस महबूब के सदके रब ने तुम्हें सारा कुछ दिया है। उस महबूब करीम अलैहिस्सलाम की महफिल आए तो वो गरीबों के हिस्से में आती है, वो कमज़ोरों के हिस्से में आती है, और तुम जाकर के चर्चे करते हो उनके। याद रखना, समझ लेना, दुनिया का सबसे खुशकिस्मत शख्स वो होता है जिसे अल्लाह अपने महबूब की गुलामी के लिए पसंद फरमा लेता है। यार इस तरफ तुम तवज्जो ही नहीं करते। हुजूर का जिक्र सुनो, ज़ौक़ से नात सुनी जाए। नात ना पढ़ने से ज़्यादा सुनने से ताल्लुक़ रखती है। नात खां अल्लाह के फजल से बड़े हैं, हमारे इस शहर में बड़े बड़े अच्छे नात खां आपको मिल जाएंगे, बड़े हैं, लेकिन ना सुनने वाले। चलें, नाराज़ किसी ने होना है तो वो हो जाए। जो बड़ी बड़ी महफ़िलें कराने वाले लोग हैं उनमें से भी अक्सर अहबाब ऐसे हैं जिन्हें महफ़िल करानी आती है, नात सुननी नहीं आती। महफ़िल कराना और है, नात सुनना, ये सुनना एक कमाल है। अब मैं जो अगली बात करूँगा वो शायद आपके लिए और ज़्यादा खुशी का बायस बने। नात पढ़ते सहाबा थे, सुनते मदीने वाले महबूब। आप सुनने का दर्जा तो देखें ना, कितना मामला मुनफरद है। हुजूर के जिक्र को सुनना, नबी पाक की बात को, ये मुनाफिकों का तरीका था कि हुजूर की बात जब होती थी, नबी पाक जब बात करते थे तो वो खेल कूद में लग जाते थे, हुजूर की बात ना सुनते, सुनने ना देते, ताकि किसी पे असर ना हो जाए। मोमिन क्या करता है? आला हज़रत फाज़िल बरेलवी यहाँ भी सबक पढ़ाते हैं। वो कहते हैं अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, अभी ताज़ी ताज़ी बातें छिड़ी हैं नबी पाक की अर्श पे, अभी फरिश्तों ने नया कलाम छेड़ा है हुजूर का। कहते हैं अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़ और फर्श पे तुरफा धूम धाम। वहाँ हुजूर का जिक्र छुड़ा हुआ है और यहाँ तो धूम मची हुई है, गुलामों ने मचाई है। अर्श पे ताज़ा छेड़छाड़, फर्श पे तुरफा धूम धाम, बस कान जिधर भी लगा ये तेरी ही दास्तान है। मैं अर्ज करूं, इधर देखो मेरी तरफ। मेरी मिल्लत के जवानों, हमारी ज़िंदगियाँ कमज़ोर हैं, हमारे ज़िम्मे बड़े सारे हुकूक हैं। बूढ़े माँ बाप के झुर्रियों वाले चेहरे हमें बड़ा परेशान करते हैं। कई घरों में बहनें हैं, वो आते जाते उनके दुपट्टे का वक़ार बरकरार रहे, ये हमारे दिलों में ख्वाहिशात चमकती हैं। बेटी छोटी सी भी आंगन में दौड़ रही हो तो बाप ना छोटी बेटी देख के भी कहता है अल्लाह नसीबा अच्छा कर दो, अल्लाह इस पे रहमत करना। ऐसे ज़माने की हमारे ज़िम्मे ड्यूटियाँ हैं, उन ड्यूटियों के लिए ना हम अपने घर से निकले हुए हैं। कोई मजदूरी करता है, कोई मेहनत करता है, कोई इधर जाता है। उस रास्ते में ना हमारा कई लोगों से वास्ता पड़ता है। कुछ हमसे अपने कसीदे पढ़वाते हैं, कुछ तारीफ़ें करवाते हैं, कई झूठ बुलवाते हैं। कई कहते हैं तू ये वाला काम कर पे नौकरी मिल जाएगी, कई कहते हैं तू मेरे साथ लग जा, तू कह कि मैं बड़ा अच्छा आदमी हूँ तो शायद मैं तुझे किसी यूरोप के मुल्क का वीज़ा दिला दूँ। ये झूठे हैं सारे, ये झूठी तारीफ़ कराएंगे, तेरी ज़ुबान को धोखे का आदी कर देंगे, तेरे मिजाज के अंदर ऐसी चीज़ें भर देंगे जो तेरे लिए नुकसान का बायस होंगे। ये तुझे पुतली का तमाशा बना देंगे, रिमोट कंट्रोल बना देंगे। ये दुनिया थका मारती है, ये इतना देते नहीं जितना परेशान करते हैं। याद रखो ये सारी चीज़ें धोखा हैं। दुनिया में एक दरवाज़ा ऐसा है जिसकी तारीफ़ करो ना तो दुनिया भी आखिरी हद तक मिलती है, और आखिरत में तो खुदा फिर फजल ही बड़ा फरमाएगा। और वो दरवाज़ा है मदीने वाले महबूब का, वो नबी करीम का दरवाज़ा है। हुजूर की जो तारीफ़ है ना, जो नबी पाक की चौखट की तारीफ़ करने वाले हैं, हुजूर के दरवाज़े की जो तारीफ़ करने वाले हैं नबी पाक की, उनमें सादे सादे लोग भी हैं। मुझे नहीं पता कि ज़्यादा सुरीला नाथ का कौन है, मुझे नहीं पता आजकल ज़्यादा रेट किसका है, मैं नहीं जानता। लेकिन एक बूढ़ी सी अम्मा मदीना शरीफ में, सादी बिल्कुल और अनपढ़ बीबी, जुमले पंजाबी के भी ठीक नहीं अदा करने आते। मैं हुजूर की बारगाह की हाज़री दे के आ रहा था
تو بالکل باہر نا مسجد نبوی شریف کے جنگلے سے باہر نکل کے وہ بوڑھی اماں، سادے سے کپڑے، پنجاب کی تھی، کسی گاؤں کی تھی، اور عمر بھی بہت زیادہ تھی. اس کے سادے سے جملے، وہ دور بیٹھ کے نا، چونکہ قریب تو خواتین کا آنا درست ہے بھی نہیں اور وہ آنے بھی نہیں دیتے، پیچھے باہر ہم نکلے بازار میں تو وہاں نہ شاید کسی کا انتظار کر رہی تھی، بچے نے وقت دیا ہوگا کہ اماں تو یہاں بیٹھ جانا تو میں آ جاؤں گا، تو وہاں بیٹھی تھی. چلیں میں نے بھی بہت سارے نعتیں سنی ہیں الحمدللہ، سنتے رہیں گے جب تک زندہ ہیں، پر اس بوڑھی اماں کے نا 2 جملے 2 فقرے، پھٹ گیا میرا کلیجہ اور کئی دن میں روتا رہا. وہ اپنے لب و لہجے میں نا، اپنے انداز میں، سادے کپڑے اس کے اور سادہ پرانا دوپٹہ، اور زمین پہ اسی طرح بیٹھی تھی جس طرح غریب لوگ بیٹھ جاتے ہیں روٹی کھانے کے لیے، مزدور بیٹھ جاتے ہیں. پتہ کیا کہہ رہی تھی؟ نعت کیا پڑھ رہی تھی؟ کیا اس کا انداز تھا نعت پڑھنے کا؟ وہ کبھی دیہاتوں میں سادی عورتیں جس طرح بات کرتی تھی، ہماری بوڑھی مائیں اس طرح وہ بات کر رہی تھی، اور اشارے کر کے نا مدینے کے در و دیوار کی طرف اپنا مزہ پورا کر رہی تھی. کہہ رہی تھی ویکھو نہیں ویکھو. اس کا لہجہ ہے، ادھار لے کے بات کر رہا ہوں، اس کا لہجہ ہے، اس کی بات ہے، اور شعر میں وزن کیسا ہے اور جملے کی ترتیب کیسی ہے یہ شاعر بتائیں گے. مجھے تو لطف آیا تھا تو میں بات آگے نقل کر رہا ہوں. وہ کہہ رہی ہے اور وہ مطلب عوام کو متوجہ نہیں کر رہی، وہاں تو ہے ہی کوئی نہیں، اکیلی بیٹھی ہے، اپنا ذوق پورا کر رہی ہے. اور لگتا ہے کہ وہ نا، مجھے یوں لگتا ہے کہ جیسے نا وہ حور و غلمان کو متوجہ کر کے کہہ رہی ہے، اور اس کی آنکھوں میں آنسو ہیں. تھوڑی دیر اتنا روتی ہے کہ آواز بھر آتی ہے اس کی، پھر دوبارہ بات شروع کرتی ہے، پھر اپنے پلو سے آنسو پوچھتی. کہتی کیا ہے؟ کہتی ہے ویکھو نی ویکھو کڈے کرم کمائے سوں، میرے جے گندے مندے بھی در تے بلائے سوں. اب ویکھو نہیں ویکھو، ویکھو نہیں ویکھو کڈے کرم کمائے سوں، اب میرے جے گندے مندے بھی در تے بلائے سوں. تھوڑا چاچ جانا چاہیے حضور سے پیار کرنے کا، تھوڑا نا چاچ جانا چاہیے، تھوڑا طریقہ ہونا چاہیے. اس کے لیے مہنگی محفل کی ضرورت نہیں، اس کے لیے ذرا ذوق کی ضرورت ہے. اس کے لیے میرے پاس نا، میں چھوٹا آدمی ہوں لیکن کم از کم 100 مجھے روز پیغام ملتے ہوں گے کہ پیر صاحب ٹائم چاہیے، پیر صاحب ٹائم. اب تو میں کئی دفعہ اتنا مجبور ہو جاتا ہوں کہ سوچتا ہوں یار میں چھوٹا آدمی ہوں، یہ مثلاً کیا کس حد تک انسان جو ہے وہ چلے گا. فجر کے بعد میں نے بیان کیا، زور سے پہلے میں نے بیان کیا، زور کے بعد میں نے بیان کیا، ابھی بھی میں بیان کر رہا ہوں. پر میں اپنی حیاتی تو قربان جاواں، میری تے محمد محمد پکیندے گزر گئی. ہے بڑا مزیدار کام. بڑے لوگ ٹائم لینے آتے ہیں، بڑی بڑی سفارشیں کہتے ہیں انٹرنیشنل ہماری محفل ہے، انٹرنیشنل محفل ہے، فلانا بھی آیا، فلانا بھی آیا، فلانا بھی آیا، اتنے عمرے کے ٹکٹ. اپنا اپنا ذوق ہے، یہ بھی اچھے لوگ ہیں، کمال بات ہے. ایک دور سے جنوبی پنجاب سے بوڑھے بابا جی آئے، ان کو نہیں زیادہ، یہ بڑے سلیقے سے لوگ آتے ہیں، سفارشی رکے بھی لے آتے ہیں اور بھی بڑی چیزوں کا پتہ ہوتا ہے، کس اینگل سے جائیں گے تو کام بنے گا، سارا سلیقہ آتا ہے. لیکن وہ کسی نے کہا تھا کہ لگا جدوں میدان ازل دا تے لوکی چوراں وانگ سدھائے، کسی نے لوٹ لی علم دی دولت کوئی میر فقیر بنائے، آزم ویخ مقدر ساڈا اسی عشق خرید لے آئے. تے کسے دے سر تے تاج امامت اس علم پڑھاون سکھیا ہے، تے کسے نے پہنے فقر دا چوغا انہیں زہد کماون سکھیا ہے، آزم ویخ مقدر ساڈا اساں یار مناون سکھیا ہے. اپنے اپنے نصیب کی بات ہے. وہ بڑے لوگ آتے ہیں. میں آپ کو جو بات جہاں آپ کو کھڑا کرنا چاہتا ہوں وہاں آئیے گا. ایک سادے سے بزرگ سے، سیدھے سادے تھے، کندھے پہ رومال رکھا. جمعے والا دن میں گزر رہا تھا تو میرے کان میں ہلکی ہلکی بات، پریشرائز کر کے نہیں، کہنے لگے پیر صاحب جدوں بھی ٹائم ہوئے نا، مہینے نو، چوں نو، چھیاں نو، سال نو، دو نو، یہ انداز ہے. جدوں بھی ٹائم ہوئے نا تو ایک چھوٹی جی محفل کرنی. میں ماڑا بندہ جے، تھوڑی جی میری تنخواہ ہے، میں کمیٹی پائی یار مہینے پیسے رکھنا، جدوں تھوڑے کٹھے ہو جان تے سونے دا میلاد کردا. بڑی بڑی میں نے تقریریں سنی ہیں، بڑے بڑے باز سنے ہیں، حضور کی محبت پہ کلام سنے ہیں، مزہ آ جاتا ہے. لیکن یہ بھی کلام تھا حضور کی محبت کا. میں نے پلٹ کے نہ سر سے لے کر پیر تک وہ بابا دیکھا
اس کے نقش و نگار دیکھے، اس کے لبوں کی سادگی دیکھی، اس کا لہجہ دیکھ کے میں نے کہا چاچا جی تسی ٹائم چھڈو، دسو جلسہ کدن کرنا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ یہاں محبت ضروری ہے، پیار ضروری ہے، یہاں وفا دیکھی جاتی ہے، یہاں دل کا جذبہ دیکھا جاتا ہے۔ بارگاہ رسالت مآب میں نہ لفظوں کے تراشے، نہ تیری آواز کا ترنم، نہ تیرا جھومنا، نہ تیرا تڑپ آنا، نہ تیرا محفل میں سچا جھوٹا وجد کرنا، ان میں سے کوئی چیز قابل قبول نہیں۔ وہاں تو دیکھا جاتا ہے تیرے سینے میں میرے محبوب کی محبت کتنی ہے، اور وہ محبت ہونا ضروری ہے، وہ محبت ہونا ضروری ہے، قریب ہونا بھی ضروری نہیں، وہ محبت ہونا ضروری ہے، سامنے ہونا بھی ضروری نہیں۔ محبت تگڑی ہو، خالص ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹوٹ کے چاہا جائے، اگر غلام حضور تک نہ پہنچ سکے تو نبی پاک مولا علی اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما کو جبہ دے کے کہتے ہیں جا کے میرے اویس کرنی کو پہنچا دینا۔ جو چیز ضروری ہے اس پر توجہ دیں، اپنے سارے وجود کو حضور کی محبت میں ڈھال لیں، نبی کریم سے پیار کریں، اور اپنی روزمرہ کے معاملات میں ہر جگہ آپ صرف طلاق کا مسئلہ جا کے مولوی صاحب سے پوچھتے ہیں، آپ صرف یہی پوچھتے ہیں کہ جناب وہ فلانی چیز جو ہے وہ ہم نے ناراض نہیں ہونا، یعنی ہر مرد نے یاد کر لیا ہے کہ 4 شادیاں جائز ہیں، تو میں کہتا ہوں اس کے علاوہ بھی بڑا کچھ جائز ہے، کہ صرف یہی آپ کو ایک مسئلہ آتا ہے کہ شریعت میں 4 شادیاں جائز ہیں، اور بھی بڑا کچھ جائز ہے وہ آپ نہیں کرتے۔ یہی اپنی مرضی کی چیز یاد رکھنی ہے۔ کبھی جا کے مولانا سے ہر بات پوچھو، ان سے پوچھو مولانا دکان ڈالنے لگا میرے مدینے والے کا طریقہ کیا ہے، یہ بھی ذکر رسول ہے۔ آپ اپنے علامہ صاحب سے، خطیب صاحب سے پوچھیں کہ رب نے مجھے بیٹا دیا ہے، نام کس طرح رکھوں، میں اس کے سار کے بال کس طرح اترواؤں، عقیقہ کس طرح کروں، مجھے بتائیں۔ یہ بھی تو حضور کی سنت ہے، یہ بھی تو ذکر رسول ہے۔ آپ کو میرے بھائی کل والے دن اگر حضور کی نعت یاد آ رہی ہے تو بیٹے کی مہندی والے دن کیوں حضور کی یاد نہیں آتی؟ ہر مقام پر نبی پاک کا تذکرہ، اور شوق سے اور ذوق سے اور تڑپ سے اور کیفیت کے ساتھ، خالی نعرے نہیں۔ کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں بندے کی باڈی لینگویج بھی بتاتی ہے، لفظ ساتھ نہ بھی دیں اس کا وجود بتاتا ہے کہ اسے پیار ہو گیا حضور سے، اس کی طبیعت بتاتی ہے۔ آپ دیکھیے ہمیں کتابوں میں ملتا ہے سیاستہ کی صحیح روایات میں کہ یہودیوں کا ایک بچہ تھا، وہ چھوٹا بچہ تھا، وہ کہ لمبی چوڑی بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، بس آ کے نا حضور کے سامنے کھڑا ہو جاتا، اور شارحین کہتے ہیں زیادہ پتہ وہ ڈیوٹی کیا کرتا تھا، بس محبوب کا چہرہ دیکھتا رہتا تھا، بس دیر تک نا حضور کو دیکھتا رہتا۔ نبی کریم کبھی کبھی کوئی کام بتاتے تو کر آتا، یہودی کا بیٹا تھا، پیار ہو گیا اسے نبی پاک سے۔ آپ کے بیٹے کو بھی ہو سکتا ہے، میرے بیٹے کو بھی ہو سکتا ہے، شرط یہ ہے کہ وہ اپنے ابا سے حضور کی نعت سنے۔ اس نے اپنے ابا سے دولت کی تعریف سنی تو اسے دولت سے پیار ہو گیا، اس نے اپنے ابا سے سنی نا بات کہ فلانے کا بیٹا ڈاکٹر بن گیا تو پیسے بڑے کما رہا ہے، فلانے کا بیٹا کاروباری ہے تو آگے بڑا گزر گیا، جو سنا سو اس کے دل میں آ گیا۔ اگر یہ سنے گا تو حضور کا پیار بھی آ جائے گا۔ وہ نبی کریم کی بارگاہ میں کھڑا رہتا ہے، حضور کی زیارت کرتا ہے، خدمت کرتا ہے یہودی کا بیٹا۔ میرے محبوب بڑے کریم ہیں، میں بڑی ذمہ داری سے آپ کو عرض کرتا ہوں، حضور بڑا ہی اجر عطا کرتے ہیں۔ وہ یہودی کا بیٹا تھا، بیمار ہو گیا، قربان جائیں، 2-1 دن نظر نہیں آیا تو حضور فرمانے لگے چلو نا تیمارداری کرنے چلے۔ حضور تیمارداری کرنے کیسے نصیب ہیں، کیسی خوشبختیاں ہیں، سرکار سرانے بیٹھے ہیں، نبی کریم علیہ السلام کرم فرما رہے ہیں۔ حضور کی وہ محبت دیکھی نا تو وہ غریب یہودی، اسے پتا تھا سرداروں کے طریقے کیا ہیں، اسے پتا تھا چودھریوں کے سلیقے کیا ہیں، اسے خبر تھی کہ خان ہو تو ان کے مہمان بھی کوئی خان ہی ہوتے ہیں، انہیں خبر تھی کہ عام لوگوں کا طرز حیات کیا ہے، لیکن وہ سمجھ گیا کہ میرے جیسے غریب کے بچے کی تیمارداری کرنے جو آئیں وہ دنیا دار نہیں، وہ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نا اس چھوٹے بچے سے بات کر رہے ہیں، ادھر دیکھنا میری طرف، چھوٹے بچے سے۔ اب میں نے جو بات کہنی ہے اگر آپ کی سمجھ میں آ گئی تو ٹھیک ہے، نہ بھی آئی تو بات ٹھیک ہے۔ پیار نبی پاک سے خالص کرنا
انشاءاللہ رسول پاک تیمارداریاں فرمائیں گے، کرم نوازیاں فرمائیں گے۔ پیار خالص کرنا، نیرا نعرہ نہ لگانا، صرف تقریر میں بات نہ رہے، نکابت، خطابت اور یہ مائک کی حد تک چیزیں نہ رہ جائیں، کوئی اس کا عملی ثبوت بھی ہمارے سامنے آئے۔ حضور اس بچے سے بات کر رہے ہیں، فرماتے ہیں کلمہ نہیں پڑھ لیتا؟ قربان جائیں، کسی کو ابا نے کلمہ پڑھایا، کسی کو اماں نے پڑھایا، کسی کو مفتی صاحب، پیر صاحب، علامہ صاحب، صوفی صاحب، درویش نے پڑھایا، اس کے بھی تو ذرا نصیب دیکھو نا، کلمہ نہیں پڑھ لیتا۔ تو اس بچے نے نا نظروں ہی نظروں میں اپنے باپ کی طرف دیکھا، پڑھ لوں کلمہ، نظروں ہی نظروں میں پوچھ رہا ہے۔ تو والد کو بھی پتا تھا نا کہ یہ کون ہے، ایسے تھوڑی کوئی آ جاتا ہے تیمارداری کرنے، بڑے پیارے ہوتے ہیں بچے ماں باپ کو۔ تو باپ نے آگے بڑھ کے اس بچے کی پیشانی پہ ہاتھ رکھا، کہنے لگے پتر جس طرح یہ کہتے ہیں نا ویسے ہی کر لے، آپ پیار تو خالص کریں نبی پاک سے۔ حضور نے کلمہ پڑھایا، وہ شخص کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا، اس کی روح پرواز کر گئی۔ بڑا نصیبہ والا تھا جس کا جنازہ بھی مدینے والے محبوب نے پڑھایا، جس پر کرم نوازیاں بھی حضور نے فرمائی۔ میرے بھائی، حضور کے ساتھ پیار ہو۔ اپنے گجرانوالہ میں ایک دن سفر کر رہا تھا تو روڈ سے نیچے اترا ہوں، بالکل عین فجر کے بعد مجھے کہیں دور جانا تھا، تو سامنے نا بڑا سارا لکھا ہوا تھا، کیا آج آپ نے درود شریف پڑھا ہے؟ وہ پڑھا، میں نے پڑھا تو میں نے درود شریف پڑھنا شروع کر دیا، یعنی جاری ہو گیا۔ جس نے لکھا ہے اللہ اسے جزا عطا کرے، جس نے لکھا ہے اللہ اسے۔ یہ مسجد میں کسی جگہ نکلتے وقت، آتے وقت، جاتے وقت، دکان پہ آپ درود شریف لکھ دیتے ہیں نا، ایک دفعہ تو بندہ نظر اٹھاتا ہی ہے نا پڑھنے کے لیے۔ تو آپ بتائیں اگر کسی نے دیکھ کے ایک دفعہ بھی پڑھ لیا تو لکھنے والے پر اللہ کتنا فضل فرمائے گا۔ درود و سلام نہ طبیعت کو میٹھا کر دیتا ہے، طبیعت کو ٹھنڈا کر دیتا ہے۔ مولانا ابو نصر رحمت اللہ علیہ وہ فرمایا کرتے تھے، کہتے تھے میں رات کو نا کبھی کبھی مدینہ شریف نکلتا تھا تو ایک درویش دودھ لے کے باہر آیا کرتا تھا، دودھ لے کے وہ باہر نکلتا تھا تو پتہ کہتا کیا تھا؟ کہتا تھا دودھ پی لو۔ تو لوگ پوچھتے تھے کتنے کا ہے؟ کہتے کوئی نہیں، بس تم دودھ پی لو اور مدینے والے پہ درود پڑھ دو، بھائی اتنی بات ہے، پیتے جاؤ اور درود شریف پڑھتے جاؤ۔ ایک تو درود و سلام پڑھنا ہے پورا ربیع الاول شریف۔ دوسری گزارش اس ماہ مبارک میں میری آپ کی خدمت میں یہ ہے کہ سیرت کا کوئی ایک سبق ہر روز، میلاد شریف کے 30 دنوں میں سیرت کا ایک پورا باب، اس کو 10 منٹ میں، 15 منٹ میں، 7 منٹ میں اگر بیان کیا جا سکے، ایک باب لوگوں کو بتاؤ نا کہ میرے نبی پاک کا حلم کس طرح کا تھا، لوگوں کو بتاؤ حضور کی حکمت کس طرح کی تھی، لوگوں کو بتاؤ رسول پاک کی سچائی، دیانت، امانت کے معاملے میں سیرت کا منہج اور معیار کیا تھا، لوگوں کو بتاؤ تو صحیح کہ مدینے والے پہنتے کس طرح کا تھا، کھانے میں طرز محبت کیا تھا۔ حضور کی سیرت کا ایک پہلو روز میں اکثر اپنے آپ سے کہتا ہوں ہم نے حضور کی سیرت کھل کے بیان نہیں کی، کاش ہم حضور کی سیرت کھل کے لوگوں کو سناتے، کھل کے مطالعہ کرتے، ریسرچ کرتے، بیان کرتے، تدریس کرتے، بتاتے، پڑھاتے، سناتے۔ میری ملت کا کوئی جوان کسی ایکٹر اور کرکٹر کو آئیڈیل نہ بناتا، کسی موٹیویشنل سپیکر کے پاس جا کے نہ بیٹھتا، کہیں سے وہ اپنی ذہن سازی نہ کراتا، کہتا چپ کر، مجھے پتہ ہے میرے نبی پاک کا مصیبتوں میں طریقہ کیا رہا، مجھے پتہ ہے حضور کا نعمتوں میں طریقہ کیا رہا، مجھے پتہ ہے رسول پاک علیہ السلام کا گھر والوں کے ساتھ رویہ کیا رہا۔ سیرت کے باب پورا ربیع الاول آپ سنیں بھی اور کوشش کریں۔ ایک کتاب ہے سیرت کی، بڑی سادی سی کتاب ہے، سیرت مصطفیٰ، علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی رحمت اللہ علیہ ایک بزرگ گزرے ہیں، انہوں نے لکھی ہے، سادی سی ایک ہی جلد میں، ذرا زیادہ آسان ہے، وہ کتاب لے لیں آپ، اور اس کتاب کو نا آپ حضور کے جو اخلاق کے باب ہیں، جو شمائل ہیں، خصائل ہیں، فضائل ہیں، ان کو پہلے پڑھیں، اور آپ ذرا تھوڑا سا نا غور کے رک کے حضور کی سیرت مبارکہ کے جملے، یہ ربیع الاول شریف نہ سارا حضور کی یادوں کے نام کر دیں۔ آپ یقین کریں گے سیرت تعمیر کر دے گی آپ کو، آپ کی شخصیت کے اندر جتنی کمزوریاں ہوں گی
हुजूर की सीरत मुबारका पढ़ने की बरकत से अल्लाह वो सारी कमज़ोरियाँ अपने फजल से दूर फरमाएगा। आखिरी बात आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करनी है, खुदारा महाफिल का माहौल बहुत संजीदा कर ली, बहुत संजीदा महफिल रूहानियत वाली बनाए। मैं तमाम महफिल कराने वालों से, पूरा रबीउल अव्वल शरीफ महफिल कराने वालों से अपील करूँगा कि महफिलों में कैमरों का इस्तेमाल ज़रा कम करें, थोड़ी मेहरबानी करें। चलें रिकॉर्डिंग के लिए कहीं एक आध कैमरा आप ज़रूरी समझते हैं तो हर बंदा फ़ोटो सेशन कर रहा है, हर शख्स कमेंट्स दे रहा है, कम से कम इसका आप इस्तेमाल करें। कोशिश करें महफिल में वज़ू करके आएँ, सर ढाँप के आएँ, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की नात सुननी है, खुशबू लगा के आए। नबी करीम की महफिल नूर में बैठना है, वहाँ अदब के साथ आएँ, खुशू के साथ आएँ, तवज्जो आपकी नात खां के शेर पे हो। आप महफिल पे कोई तबसरा ना करें। नात खां जो माल इकट्ठा करके तय करके अपनी जान पे जुल्म करते हैं वो सबको पता है, लेकिन वो तो कर ही रहा है ना जो कर रहा है, हमें ग़ीबत करके क्या मिलेगा। आप नसीहत के अंदाज में को बात करें तो करें, महफिल के अंदर बैठ के उसकी नात भी सुन रहे हैं और साथ साथ जनाब आप तबसरा भी कर रहे हैं कि 40,000 लेता है, तो आपको तो कोई नात का मज़ा ना आया, आप तो इसी चक्कर में रहे कि इसने लिया क्या है। आप छोड़ें इस बात को, आप अपना सुरूर और जायका पूरा करें, खूबसूरत महफिल करें, कोशिश करें इतना रश ना डालें कि वो मजलिस इतनी लंबी हो जाए कि फिर सुबह फजर की नमाज के लिए लोगों के लिए मुशक्क़त बने। आप 1-1.5 घंटे में बड़ा माकूल पैगाम, सोनी नात, वैसे भी अगर आप एक आध नात खां को दावत देंगे तो उसका फ़ायदा आपको ये होगा, मेरे भाई के स्टेज पे लड़ाई नहीं होगी कि पहले मैंने जाना है और मैंने 6 जगह पे जाना है और मैं तो आ गया हूँ तो मेरा शुक्र अदा करो, ये जान छूटी रहेगी आपकी। आप अच्छे तरीके से एक शख्स को मौका दें, वो 2 नातें पढ़े, 3 पढ़े, एक सोनी तिलावत करें। एक बात जो हर साल कहता हूँ फिर कह लूँ, महफिल मिलाद में वो वाला काम ना करें जो हम सियासतदानों के मसले में करते हैं। ये ना हो कि मिलाद की स्टेजों पे भी फिर तगड़े तगड़े लोग जमा हो जाएं, गरीब बेचारे मिलाद में भी पीछे पीछे ही रह जाएं, वो ढूंढते ही रहें कि हमें इज़्ज़त किस दिन मिलनी है। बस जिसके हाथ में नोटों की दत्ती हो उसकी सीट भी अगली हो, सारा साल बेशक मस्जिद ना आए। ये रवैया ठीक नहीं, ये अंदाज तकलीफ़ दे है गरीबों के लिए। आप ये रंग इख्तियार ही ना करें और मेहरबानी करें। आप तो कहते हैं कि मिलाद शरीफ का लंगर बरकत वाला है और आप तो कहते हैं ये महफिल सारा साल बरकत वाली होगी, तो आपके बेटे के नाम की जो दावत होती है वलीमे की, उसमें भी आप छतों से डब्बे फेंकते हैं चावलों के, उसमें भी आप यही सलूक करते हैं जूस वाले डब्बों के साथ कि छत से फेंक दें, ये ले लो मिलाद का है, मेरे बेटे के वलीमे का, इस तरह फेंकते हो। तो ये हुजूर के मिलाद के साथ ये हाल है। आप वहाँ भी आपने नाराज़ नहीं होना। मैं आपको, चूँकि मैं रोज़ जाता हूँ तो मैं हकीकत बता रहा हूँ, चौधरियों के लिए, ख़ास लोगों के लिए सोने दस्तरखान, आला ग़िज़ाएँ चुन दी आपने, और जनाब वो जो गरीब तबका बेचारा आया था उसको छापरों में चावल फेंक दिया आपने। चे मानादारत, अगर ये लंगर मिलाद का है चावल वाला, ये अगर गरीब के गले से उतर जाता है तो नात खां के गले से भी उतर जाएगा, पीर साहब के गले से भी उतर जाएगा। कोई इतनी मुसीबत वाली बात, एक जैसा लंगर, ये क्या बात हुई? बुजुर्गों के नाम का जो लंगर सादा हो वो मुरीद खाएं। और जनाब वो इकबाल ने कहा था कि मुरीद बेचारे को मुयस्सर नहीं मट्टी का दिया भी, और घर पीर का बिजली के चिरागों से है रोशन। ये रंग, आप इशरत कदों में रहें और आने वाला उसको सड़क पे भी सोने की जगह ना मिले। ये हुजूर का मिलाद है, आप तय कर लें कि रसूल पाक ने बताया है कि जिस प्लेट में रोटी अबू बकर सिद्दीक खाएंगे उसी में बिलाल हबशी भी खाएंगे। ये तय किया है मेरे रसूल पाक ने। मिल्लत के जवानों, तय करो हुजूर के मिलाद पर कि जिस प्लेट में खाना फारूक आजम ने खाया है उसी में खाना हजरत आमिर बिन फहीरा ने भी खाया है, उसी में सलमान फारसी ने भी खाया है, सुहैब रूमी ने भी खाया है। एक ही सफ थी। अगर हजरत अबू जर गिफारी के मुंह से निकल गया जनाबे बिलाल के लिए कि ओ अबशन के बेटे, तो नबी पाक ने कहा कि अबू जर तू चौधरियों का पुत्र है, तेरी बड़ी शान है, बंदा भी बड़ा सच्चा है, बड़ी अजमतों वाला है, पर जितनी शान तेरी है बिलाल की भी उतनी है। करना माजरत,
سیدنا ابو ذر غفاری نے پھر حضرت بلال کے آگے لیٹ کے کہا تھا اب حالات بدل گئے ہیں، اب غریبوں کی غربتیں بازاروں میں رولی نہیں جائیں گی، اب مدینے والے کا دور ہے، یہ وہ دور ہے جس میں عزت ہی عزت ہے۔ فرمایا اب اپنا پیر اٹھا اور میرے سینے پہ رکھ، میں بتاؤں کہ تھے تو آپ حبشن کے بیٹے ہی، پر جب سے مدینے والے کا کلمہ پڑھ گئے ہیں ہم سب کے سردار ہو گئے۔ کم از کم آپ حضور کے میلاد کے نام کی محفل میں اتنا تو کریں کہ امیر غریب کی روٹی ایک جیسی کر دیں، ہو جائے گا؟ ہاں نہ نہیں کرتے، ہو جائے گا؟ یہ کم از کم اتنا تو کریں نا، آپ سادہ کریں چیزوں کو اور غریبوں کو بٹھا کے نا، یہ بڑا کمال ہوگا۔ روز محفل ہونی ہے، سونا لنگر صاف ستھرا، اور امیر روز ہی گوشت کھاتے ہیں، آپ جب بہترین گوشت ڈال کے کھانا پکائیں تو وہ بیچارہ غریب جو مزدوری کر کے آئے، جس کے بچے ہفتے ہفتے کے بعد بھی گوشت نہیں کھاتے، وہ بھی ذرا اپنے تینوں بیٹے لے کے آئے، پلیٹ میں بیٹھ کے لنگر کھائے، اور اس کے دو بیٹے پوچھے ابا جی آج بڑا مزہ ہے روٹی کا، تو وہ کہے پتر آج میلاد مصطفیٰ ہے میرے نبی پاک، آج محفل ہے حضور کے نام کی۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ 3 سال کا بچہ بھی منہ کے اندر بوٹی رکھے ہوئے بھی یاد کر لے گا کہ جب حضور کا میلاد ہوتا ہے نا پھر غریب امیر کٹھے بیٹھ کے کھانے کھاتے ہیں، یہ وہ یاد کر لے گا اور اسے ہمیشہ یاد رہے گا۔ آپ یقین کریں آج تقریر شکریر نہیں، موضوع نہیں، آج تو میں جذبات کا اظہار کر رہا ہوں، پہلی محفل میلاد میں حاضر ہوں، جذبات کا اظہار کر رہا ہوں اور آپ کو سبق دے رہا ہوں کہ پورا مہینہ کس طرح کر کے چلنا ہے، سونا ذکر کرنا ہے انشاءاللہ پورا مہینہ، اور سونی نعتیں پڑھنی ہیں انشاءاللہ، صبح و شام درود شریف پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی، اور انشاءاللہ تعالی مٹھائی کھانی بھی ہے کھلانی بھی ہے انشاءاللہ پورا لطف۔ مجھے ایک صاحب کہنے لگے، دلیلیں اپنی جگہ ہوتی ہیں، مجھے کہنے لگے ویسے آپ کے میلاد کے بارے میں جذبات کیا ہیں، آپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں ربیع الاول میں؟ میں بات ختم کرنے لگا ہوں، میں نے انہیں کہا کہ میں کسان کا بیٹا ہوں، میرے ابا جی نا کھیتوں میں کھاد بکھیرا کرتے تھے، کھاد کھلاری دی تھی نا، تو وہ ایک طریقہ تھا ان کا کہ وہ نا لے کے نا پرنا رومال تو گلے کے ساتھ باندھ لیتے تھے، یوں پیچھے یہاں باندھ لیتے تھے اور آگے سے اس کو پکڑ لیتے تھے، اس میں کھاد ڈال لیتے تھے، تو پھر اس میں سے نکالتے رہتے تھے اور کھیتوں میں۔ میں نے اس سے کہا کہ یہ جو تو کہتے ہیں نا کہ تیرا میلاد کے بارے میں جذبہ کیا ہے، تو میں نے کہا میرا میلاد کے بارے میں جذبہ یہ ہے کہ میرا دل کرتا ہے 12 ربیع الاول کو فجر پڑھوں اور وہ رومال گلے میں باندھ لوں، اس کے اندر مٹھائی ڈال لوں اور گلی گلی نکل جاؤں اور ہر ایک کے منہ میں لڈو ڈال کے کہوں کھا آج میرے نبی کا میلاد۔ میرا جذبہ ہے میلاد کے لیے، یہ میرا جذبہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اور پھر اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تیرا کھائیں تیرے غلاموں سے الجھے ہیں منکر عجب کھانے غرانے والے۔ عجیب تماشا ہے، حضور کا کھا کے حضور کے غلاموں سے الجھتے ہیں، اے منکر عجب کھانے غرانے والے۔ اور کمال کر دی، کہنے لگے رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، وہ پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، رہے گا یوں ہی ان کا پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے۔ اور پھر فرماتے ہیں کہ ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے، وہ جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں۔ اور کیا خوب کہا، فرمانے لگے فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کہ میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے۔ اگر میں اپنے لفظوں میں سمجھانے کے لیے کہوں تو کہوں گا اس کی طرف جس نے مانگا تھا، اس کی طرف دریا بہا دیے، دربے بہا دیے ہیں۔ بھائی خوب حضور کا ذکر کریں، لیکن سنت کی، شریعت کی، دین کی مکمل پیروی کریں۔ اللہ کے حضور دعا کرتا ہوں جو کہہ سکا ہوں اللہ قبول، جہاں ہم بھول گئے اللہ ہم سے درگزر فرمائے۔